من قال به صدق, جس نے کوئی بات اس قرآن کی بنیاد پر کہی سچ کہا. ومن عمل به اجر, جس نے اس پر عمل کیا اس کا اجر محفوظ. ومن حکم به عدل, جس نے اس کی بنیاد پر کوئی فیصلہ کیا اس نے عدل کیا. آخری ٹکڑا غور سے سنیے, ومن دعا الیہ ہدی الی صراط مستقیم, جس نے اس کی طرف بلایا اس کی ہدایت ہو گئی سیدھے راستے کی طرف. یعنی اگر کوئی قرآن کا داعی بن کر کھڑا ہو جائے, کوئی اور اسے قبول کرے نہ کرے, اس کی ہدایت جو ہے اللہ کے ہاں انشور خود اس کی ہدایت ہو گئی. کوئی قبول کرے گا اپنے لیے نہیں کرے گا, اس کی پاداش اس کی ہے. جو داعی القرآن بن جائے گا, ضمانت یہ حدیث دے رہی ہے, اس کی ہدایت ہو گئی. ہو دے یا من دعا الیہ ہدی الی صراط مستقیم. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے.